يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين بسم اللہ الرحمن الرحیم و ثالث ان کانب اسنین فسائد معت فَهُوَ فول یہ بتلا رہے ہیں اللہ آپ کا بھلا کرے کہ انکتا کی کیا کیا صورتیں ہیں تو پہلی صورت انہوں نے ذکر کی ہے معلق کی معلق کی صورت بیان کی ہے جس میں خلاصہ یہ ہے کہ مصنف محدث جو ہیں وہ اپنی ابتدائی سند جو ہے وہ حذف کر دیتے ہیں ابتدائی اپنی سند حذف کر دیتے ہیں یہاں ایک عجیب چیز نظر آئی فت الباری میں تیرہویں جلد پکڑے نا اس فت الباری کی یہ اس امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک معلق روایت ذکر کی ہے ترجمت الباب کے تحت وقال الامش ان عن ان انور ان عائشہ اب اس کے بارے میں دیکھیے حافظ ابن التین کہتے ہیں قال ابن التین قول البخاری قال الامش مرسل لانه لم يلقاه ہو اور قال الشيخ ابو الحسن لہٰذا لم يذكره في تفسیر سورة المجادلہ اسی لئے یہ آیت ہے نا دارا وہ کیا ہے الحمد للہ اللہ الاسوات قادسام اللہی تجاد القفی زو جہا و تشتقی اللّہ اس کے بارے میں جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی معروف روایت ہے تو اس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے قال العامش سے معلق روایت کیا ہے اور پھر اس پر ابن تین سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ روایت مرسل ہے اور اسی وجہ سے امام بخاری اس روایت کو اس حضرت صورت مجادلہ کی تفسیر میں نہیں لائے اس کے مرسل ہونے کی وجہ سے حالانکہ یہ روایت متصل سنت سے ہے مگر حافظ جن نے جو بات کہی جو آپ کو بتلانی چاہتا تھا وہ یہ کہ حافظ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں و هَذَا مُرْسَلًا حاضا مرسلاَََََََََََََََََََََََ مرسلاَ مخالفللاصطلاح و تسميہ تو ہاضا مرصلاً اس کا نام مرسل رکھنا یہ اصطلاح کے ہی منافی ہے یہ روایت مرسل نہیں ہے معلق ہے ہاں و لَيْسَ بِمُسْتَقِيمٍ اور جو انہوں نے علت ذکر کی ہے وہ درست نہیں فَإِنَّ صحیح ہے عِدَّةُ و مُعَلَّقَ لَمْ لم لم تذ الْآَيَا فی تفسیر تتعلق بِهَا اللہ کو کہ بہت سی روایات معلق ہیں جو امام بخاری نے معلقہ نے ذکر کی ہیں دوسری جگہ پر مگر تفسیر میں اس کو ان کو ذکر نہیں کیا تو اس کے یہ معنی نہیں کہ وہ مرسل ہے اس وجہ سے امام بخاری نے اس کو ذکر نہیں کیا امام بخاری معلق روایت کیوں لاتے ہیں یہ پہلے آپ سے ذکر کر چکا ہوں اور یہ بھی ذہن میں رہنا چاہیے کہ معلق تالیک الجدار سے ہے تعلیق تالیک دیوار ہوتی ہے نا تو دیوار کے ساتھ ایک پشتہ لگا دیتے ہیں چھوٹا سی دیوار چار پانچ فٹ کی دیوار لگا دیتے ہیں تاکہ دیوار کی بنیاد جو ہے نا وہ محفوظ رہے تعلیق الجدار کہتے ہیں اس کو ساڑھے ہماری زبان میں بچی کہتے ہیں بچی کہہ دیتے ہیں اس کو دیوار کے ساتھ لگانے والی لگی ہوئی یہ بچی اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو ساتھ کا پلاٹ ہوتا ہے خالی اس میں پانی آ جائے یا کوئی بخوان بنانے لگے تو پھر ہماری دیوار کو نقصان نہ پہنچے اوپر سے انہوں نے خالی رکھا اور نیچے سے انہوں نے کیا کیا ہے نیچے سے انہوں نے کیا کیا ہے بچی لگا دی ہے یہ معلق روایت بھی نیچے سے یعنی استاد کی طرف سے محدث امام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تو اس کو ذکر ہے کر دیا جاتا ہے سند کو ذکر کر دیا جاتا ہے لیکن اس مصنف اپنی سند جو ہے نا اس میں اس کو اذب کر دیتے ہیں باقی جو اس میں یہ اشقال تھا امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کا ایک اسلوب ہے کہ وہ اپنے شیخ و شیخ سے جب روایت بیان کرتے ہیں جس کو انہوں نے مجلس سما میں نہیں سنا ہوتا تو اس روایت کو بھی بصورت تعلیق ذکر کر دیتے ہیں مگر بعض حضرات اس کو مرسل کہتے ہیں یا منقطع کہتے ہیں لیکن یہ بات محل نظر ہے یہ ساری بات تو پہلے وہ حوالہ گزر چکی ہے اب بات ہے دوسری صورت تھی مرسل کی دوسری صورت تھی کس کی مرسل کی جس میں ارسال ہوتا ہے چھوڑ دیا جاتا ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہاں آخر میں جا کے یہاں سے سند آپ کے ہاتھ میں ہے دوسری لفظوں میں پتنگ آپ کے ہاتھ میں ہے اوپر سے جا کے وہ اڑ گئی ہے پتنگ آپ کے ہاتھ میں ہے ڈور تو آپ کے ہاتھ میں ہے لیکن پتنگ اڑ گئی ہے یہ ہے مرسل سمجھ گیا نا یعنی سند ابتدائی ہے لیکن آخر میں جا کے اس کی سند نہیں ہے یہ ہوگی اس مرسل اور مرسل میں پھر جو صورت حال ہے کہ بساوقات اوقات منقطع پر بھی اور اس راوی جسوں نے نبی علیہ السلام کا زمانہ پایا ہے مگر جس کو مقدرمی کہتے ہیں مگر نبی علیہ اللاۃ السلام کی زیارت نہیں ہوئی یا تابعی جس صحابی سے روایت کرے اس صحابی سے اس کا سما نہ ہو تو ان دونوں صورتوں پر ان کتاح کا حکم ہوتا ہے اور ارسال کا بھی ہو جاتا ہے یہ بات پہلے میں ذکر کر چکا ہوں اب تیسری صورت ہے اللہ آپ کا بھلا کرے وہ سال سو ان کانب اس نئے نے فسائے دن ماتوالی کہ اگر واسطے دو چھوٹے ہوئے ہوں اور مسلسل چھوٹے ہوئے پیدر پے پی چھوٹے ہوئے ہوں ایک ہی جگہ سے دو واسطے چھوٹے ہوئے محسوس ہوں وحو فہو ولمعزل تو اس کو کیا کہتے ہیں موزل موزل اس کو کہتے ہیں کبھی یہ بھی دیکھیں کہ موزل کا اطلاق متن پر بھی ہوتا ہے موزل کا اطلاق موزل کا مطن مطلب متن پر بھی ہوتا ہے حافظ ابن حجر لیکن یہ موزل ہے موزل نہیں متن پر اطلاق جب ہوتا ہے تو اس کا اطلاق کس پر قصر زواد ہے موزل اور اس کی مثال تفسیر سے حافظ ابن حضر رحمت اللہ علیہ نے ان نقط میں دی ہیں اللہ آپ کا بھلا کرے صفحہ آٹھ سو پنجتر میں آٹھ سو پنجتر میں جلدو اسی طرح پانچ سو انانوے میں بھی اور موزل کا معنی کیا پھر وہاں لیتے ہیں یعنی اگر متن میں متن کی روایت کو موزل کہا جائے تو اس کا مفہوم کیا لیتے ہیں کہ اس کے معنی مفہوم بڑا مستغلق ہے بڑا مشکل ہے سمجھے نا معنوی اعتبار سے یہ روایتیں ہاں مشکل ہے بہت سے الفاظ معانی ہیں جس کے لیے آپ کو لغت کی بھی دیکھنی پڑتی ہے اور غریب الحدیث کی کتابیں جو ہیں وہ بھی دیکھنی پڑتی ہیں اور اسی قسم کی روایتوں کے لیے ہی غریب الحدیث کے متعلق محدثین رحمہ اللہ نے کتابیں لکھی ہیں سمجھ گیا بات اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ حافظ ابن جوزی حافظ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ کس میں العباتل والمناکیر میں العبطیل والمناکیر دو جلدوں میں ان کی کتاب ہے یہاں ہوگی جلد اول صفحہ بارہ پر بار کہتے ہیں کہ الموزل الموضل من المنقط منقصے سے زیادہ کمزور زیادہ کمزور وہ موزل ہے کیونکہ منقطع میں تو ایک راوی گرا ہوا ہوگا لیکن موزل میں دو گرے ہوئے ہوں گے پھر کہتے ہیں بل منقطع اص و حال من المرسل اور منقطع جو ہے وہ زیادہ کمزور ہے کس سے مرسل سے مرسل میں پھر بھی کچھ نہ کچھ احتمال ہے اور بعض نے تو مرسل کو ویسے ہی صحیح کہا ہے سمجھے نا بعض نے تو مرسل کو ویسے ہی صحیح کہا ہے حالانکہ اور اسی لیے جو منقطع ہے وہ مرسل سے کیا ہے زیادہ ضعیف ہے زیادہ سوے لا تقوم بہ الحجہ حافظ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات اس پر مزید کہی ہے کہتے ہیں انما یقون الموض اسوا و خالن اضاء کان النقا فی موض واحد فعن کان فی موض فَإِنَّهُ يُصَاوِي المو فنحو یوساوی الموضل الحال وہ کہتے ہیں کہ موضل منقطع سے اصوۂ حال اس وقت ہوتا ہے جس وقت اس کا انقطا ایک ہی جگہ پر ہو ایک ہی جگہ پر دو راوی گرے ہوئے ہوں اور اگر دو جگہ پر ہو انکتا یعنی ایک سند میں انکتا دو جگہ پر ہے علیدہ علیدہ ہیں تو پھر یہ موزل جو ہے نا فَإِنَّهُ یو الْمُوزَلَ فِي سُوِ الحال تو پھر یہ منقطے جو ہے یہ موزل کی طرح ہی زیادہ زیادہ ضعف کا باعث ہے ابن جو ابن جوز جانی نے تو کہا ہے نا موضل اص و بن المقط لیکن یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ اگر یہ انقطا یعنی راویوں کا گرا ہوا ہونا جس کی تعریف ہم نے کی ہے کہ موزل وہ ہے جس میں دو راوی مسلسل گرے ہوئے ہوں بھائی اگر یہ دو جگہ پر راوی گرے ہوئے ہوں ایک ہی جگہ پر دو نہ گرے ہوئے ہوں تو پھر یہ منقطع سے بھی بری ہے سمجھے نا یہ موزل جو ہے نا وہ برابر ہے اس میں اور پھر منقطع انقطاب میں کوئی فرق ہے گویا اس میں انقتا دو جگہ ہے وہاں تو انقطا ایک جگہ ہے نا لیکن یہاں انقطا کیا ہے دو جگہ اصل میں دو جگہ پر انقتاب جب ہم نے پہلے کہا ہے نا دو جگہ پر دو راوی چھوٹے ہوئے ہوں تو اس میں احتمال ہے کہ دو راوی ایک ہی جگہ یا دو علیحدہ علیحدہ ہم نے تعریف میں فرق یہ کیا ہے کہ وہ متصل گرے ہوئے ہوں اگر دو علیحدہ علیحدہ گرے گرے ہوئے ہوں تو پھر اس کی پوزیشن جو ہے نا وہ زیادہ موزن سے خطرناک یہ کہنا ہے چلیے جناب اللہ اکبر وَإِلَّا اللہ اگر یہ توالی نہ ہو یعنی مسلسل باہم ان کا انکتا تسلسل کے ساتھ نہ ہو تو وہ کیا ہے منقطع ہے سم قد یقون واضحا او خفیا اور کبھی کبھی یہ انکتا واضح ہوتا ہے اور کبھی یہ انکتا خفی ہوتا ہے واضح نہیں ہوتا فالاول کہتے ہیں کہ جو ان کتاب واضح ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے فلا فل موََقضا ان متن نیچے آ جائیں فلموض الب اللہ فعن فین سقطہ بصنین غیر متوالی نے فی موض عین مثلاً فعولمنقط ولاکن ان سقط و واحدن فقط او من لاکنحو بے شرط عدمت طوطنی لاکن ہو بے شرط بے شرط اگر انکتا ہو یا زیادہ ہو ایک سو بھی زیادہ ہو لیکن توالی نہ ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں منقطع کہتے ہیں سما ان سخت من الاسناد قد یقون واضحا واضح یہ سشتراک و فی اللہ اکبر حاصل ہو جاتا ہے اشتراک یعنی کن کے درمیان فیمار ہی اس کو پہچاننے میں حضاق کا اشتراک ہو جاتا ہے مشترک ہوتے ہیں متفق ہوتے ہیں کا کون راوی مثلا لم یعاصر من روا ان ہو جیسے کہ راوی ایسے راوی سے روایت کرنے والا ہو جو اس کا معاصر نہ ہو جو اس کا معاصر نہ ہو تو اس کے ان کتاب میں تو تمام مشترک ہوں گے بھائی جب ان دونوں کا آپس میں لقائی ہی نہیں ہے معاصرت بھی مشکوک ہے لقاء چھوڑ کے معاصرت بھی مشکوک ہے تو پھر اس کے ان کتاب میں اور اس کے کمزور ہونے میں کیا ریب اور کیا شک واقع ہو سکتا ہے سمجھ گئے بات او یقون خفیان وہ جیسے مشہور بات ہے سمارے ایک بابا رتن ہندی ہیں جس کا ذکر علی صحابہ میں بھی حافظ رحمت اللہ علیہ نے کیا ہے چوتھی فصل میں یہ پنجاب ہے نا مجھے شہر کا نام بھول گیا یہاں اس کی قبر اب بھی ہے حضرت بابا رتن ہندی کی اب بھی قبر ہے اور یہی مشہور تھا وہ کہتا تھا کہ میں سے آپ بھی ہوں میں نے نبی علیہ السلام کی زیارت کی ہے دیکھا ہے اور ان سے یہ یہ روایتیں سنی ہیں تو اب یہ روایت بالکل بالکل کسی کام کی نہیں کیوں کہ نبی علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ اس وقت جو زمین پر لوگ موجود ہیں وہ میرے بعد سو سال بعد کوئی بھی ان میں زندہ نہیں رہے گا اب بابا رتن رتن جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں چھٹی صدی میں جا کے کہ میں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا ہے تو یہ سارا جھوٹ کا ہی پلندہ ہے نا جھوٹ کا ہی پلندہ ہے نا اب یہ انقتا تو ایسا ہے کہ جس میں دوسری رائے ہے ہی نہیں اسی لفظ کو انہوں نے اس سے تعبیر کیا ہے کہ بے یا سولترا کفی معرفت ہی کہ اس کی پہچاننے میں سب مشترک سمجھے نا سب متفق کا کون راوی مثلا لم یو من رواً ان ہو او یقون و خفین یا یہ کہ وہ سقط جو ہے نا وہ واضح نہ ہو بلکہ خفی ہو فلا ادر کہل الامت الحزاق تو جناب ان کو تو صرف جو بڑے بڑے حزاق آئمہ کرام ہیں بڑے حاض ہیں وہ ماہر ہیں المطلہ جو اطلاع رکھتے ہیں اللہ ترق الحدیث و الاسان نید احادیث کے طرق پر اسانید پر ان کی ان کو اطلاع ہے اور وہ جب تقابل کرتے ہیں تو پھر جا کے پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں کیا پایا جاتا ہے انقطا پایا جاتا ہے معاصرت تو یہاں ہے لیکن حقیقتاً یہ اس کو اس راوی سما نہیں ہے اللہ اکبر اور یہ ہوتا ہے اللہ آپ کا بھلا کرے احادیث کے تقابل کرنے سے اسانید کے تقابل کرنے سے ایک روایت آتی ہے ایک ہی روایت آتی ہے وہ سند بظاہر متصل نظر آتی ہے لیکن وہی روایت ایک دوسری سند میں آتی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ درمیان میں اس راوی اور مروی ان ہو کے درمیان ایک واسطہ ہے اب یہ روایت منقطع ہے یا یہ مزید فی متصل الاسانید ہے سمجھے یا نہیں یہ مزید فی متصل الاسانید ہے کون سی یہ نوعیت ہے اس کے لیے بھی وہ قائد محدثین علماء بیان کرتے ہیں کہ کس شرط شرط میں تو خیر کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر یہ متصل اسانید ہے تو کیسے ہم یہ حکم لگائیں گے کہ روایت وہ بھی متصل ہے اور یہ بھی متصل ہے یہ قائدہ آئے گا آگے یہ قانون آگے بیان کریں گے آگے انشاءاللہ کہتے ہیں اللہ آپ کا بھلا کرے فلا اول وحول واضح ہو یودرا کو بےعدم جو پہلی نوعیت ہے وہ تو بالکل واضح ہے اور وہ پائی جاتی ہے ملاقات نہ ہونے کی وجہ سے اللہ اکبر اللہ اکبر یہاں وہ محدث یا جو وہ راوی جس نے اس کو موزل بیان کیا ہے یا ان کتاب اس میں ذکر کیا ہے اللہ آپ کا بھلا کرے ہاں تو اس کا یہ جب کہتے ہیں نا آیا ہو فلان آ کیا مطلب فلان آدمی نے اس کو فلان راوی نے اس کو موزل بیان کیا ہے کیا مطلب ہوتا ہے آیا ہو کیا اس آدمی نے کیا کیا ہے اس مسئلے میں ہمیں پریشان کر دیا ہے تھکا دیا ہے اور یہ لفظ استعمال کرتے ہیں عموماً امام علی بن مدینی رحمۃ اللہ علیہ اور امام علی بن مدینی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد یہی لفظ استعمال کرتے ہیں امام حاکم بھی معرفت و علوم الحدیث میں اللہ اکبر کبیرہ سمجھ گیا بات کچھ فرماتے ہیں فلا اول و درا کو بے عدم طلاقی بین راوی و شیخی بے کون ہی لم یودودرک اثر ہو او ادرک لکن ہما لم ئی تم آ <يَيْتَمِعَا> یا پایا ہے زمانہ تو ایک ہے لیکن دونوں کا اجتماع اکٹھا ہونا ایک مجلس میں یہ ثابت نہیں ہے ولا ولا صدل من ہو ایجازت ولا وجادہ اور نہ ہی مروی راوی را کو مروی انہوں سے نہ ہی کیا ہے اعجازہ حاصل ہے نہ وجادہ حاصل ہے اجازہ تو یہ ہے کہ استاد کہے کہ میں اپنی مروی یاد کی تمہیں اجازت دیتا ہوں تو اس کو وہ اجازہ بھی نہیں ہے اور وجادہ جس طرح کے آگے آئے گا وہ کہتے ہیں استاد کا نسخہ انہیں پایا اور استاد جی سے کہا جی کہ حضرت صاحب یہ آپ کی ماشاءاللہ اللہ مستند کتاب ہے آپ کی مسند ہے یا آپ کی مصنف ہے یہ ہم کیا آگے روایت کر سکتے ہیں تو استاد جی اجازت دے دیں تو بغیر سما کے بھی یہ روایت وہ اس سے کرنے کے مجاز ہیں سمجھے نا وجادہ پایا ایک اجازہ ہے ایک وجادہ ہے آگے یہ اپنے محال پر اس کی تفصیل آئے گی انشاءاللہ اللہ ومن سم و کہتے ہیں پھر یہی وجہ ہے کہ وہ تیجہ تاریخ تاریخ کی طرف محتاج ہو گئے ہم احتیاج ضرورت محسوس ہوئی کس کی تاریخ کی لزم ہی تحریر موال دن موال د روات و وفیات ہیں یہ ضرورت پیش آئی کہ یہ حضرت صاحب پیدا کا بوبے ہیں اور دوسرے جو استاد ہیں وہ فوت کا بوبے ہیں اور انہوں نے طلب علم کا آغاز کیا کب ہے اور انہوں نے دور دراز کے اسفار کیے بھی ہیں یا گھر بیٹھے ہی رہے ہیں یا گھر ہی بیٹھے رہے ہیں اپنے شہر میں ہی انہوں نے اکتفا کی باہر نہیں گئے امام مالک تھے نا رحمت اللہ علیہ <تصفح> ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ دوسرے بلاد میں نہیں گئے کیونکہ اس وقت مدینہ بذات خود کیا تھا مرکز علم تھا مرکز علم تھا سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ جیسے امام زوری رحمت اللہ علیہ جیسے قاسم بن محمد بن ابی بکر جیسے ہیں اور باقی فقائے سبا ہیں جیسے یہ اس وقت کیا تھے خود مدینہ طیبہ میں موجود تھے اس لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو ضرورت محسوس نہیں ہوئی جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوفہ میں یہ حضرات محدثین ہیں یا بسرہ کے محدثین ہیں جس طرح کے ابو العالیہ ہیں وہ کہتے ہیں ہم بصرہ میں روایت سنتے تھے تو ہم اس کی تصدیق کے لیے مدینہ جاتے تھے کوفہ میں روایت سنتے تھے تو ہم اس کی تصدیق کے لیے کہاں جاتے تھے مدینہ طیبہ میں جاتے تھے تو اصل میں اس وقت مدینہ طیبہ جو ہے وہ مرکز علم تھا کوفہ اس وقت مرکز علم نہیں تھا حتیٰ کہ حتیٰ کہ امام حافظہ بھی رحمت اللہ علیہ نے یہ لائیں بتلا دیتا ہوں سیر و علام النبرہ کی حماد بن ابی سلیمان کا ترجمہ لائیں غالباً پانچویں یا چھٹی جلد ہے پانچویں جلد ہے غالباً حماد بن ابی سلیمان کا ترجمہ جو امام ابو نیفا رحمۃ اللہ علیہ کے کیا ہیں استاد ہیں اللہ اکبر کبیرہ جو امام صاحب کے کیا ہیں استاد ہیں ان کے ترجمہ میں حافظہ بھی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی ایک عجیب بات کہی ہے یہ حماد بن نبی سلیمان اب دیکھیے بھی کیا کہتے ہیں روا ان انسن و تفق کہ ببراہیم و فلان و فلان و فلان کہتے ہیں وَلَيْسَ هُوَ بالمقصر بن روایا وہ با قسرت روایتیں نہیں کرتے با قسرت روایتیں ان سے نہیں کیوں لِأَنَّهُ ہو ماد عَوَانِ عوان اس لیے کہ روایتوں کے پھیلاؤں کے سے پہلے وہ فوت ہو چکے تھے روایات کے پھیلاؤں سے وہ پہلے کیا تھے فوت ہو چکے تھے کیوں کہ وہ دور تدوین کا ابھی اتنا مضبوط نہیں ہوا تھا اگرچہ آغاز ہو چکا تھا امام زوری رحمت اللہ علیہ کے اور امام ابو بقر بن نبی حضر رحمت اللہ علیہ امام ابن جریج رحمت اللہ علیہ لیکن محدثین رحمہ اللہ کا وہ دور اللہ اکبر جس میں انہوں نے کریا کریا بستی بستی شہر شہر جا جا کے جناب ایک ایک حدیث کا بھی اگر پتہ چل جاتا تھا تو وہاں جا کے اس ایک حدیث کو پاتے تھے اور محدث سے اس کا سوا کرتے تھے یوں روایات کا جو پھیلاؤ تھا نا اعتماعی طور پر وہ نہیں ہوا تھا ایں ہماد کا یہ بتلاتا ہے کہ ہماد کثیر الروایا نہیں ہے ہماد کثیر الروایا نہیں ہیں تو ان کے شاگرد ابو حنیفہ کے میں کیسے کثیر الروایا ہوں گے جو خود ہماد سے روایت کرنے والے قبل پیش اسی پرسنٹ ہیں اسی پرسنٹ اسی فیصد روایات حماد کی قصے ہیں امام صاحب کی قصے ہیں حماد, حماد سے یہ لائے نا کتاب الاثار امام محمد کی امام محمد کی کتاب الاثار یہاں پڑھی ہوگی یہ پہلی روایت کیا ہے ابو حنیفا حماد دوسری ابو حنیفا حماد تیسری ابو حنیفہ بالاغنہ چوتھی ابو سفیان سے آگے پھر حماد چھٹی آگے پھر حماد سے اس سے آگے پھر حماد سے اس سے آگے پھر حماد سے آگے پھر حماد سے یعنی یہ پوزیشن ہے یعنی کم بیش بلا مبالغہ کہا جا سکتا ہے کہ پنجتر اسی پرسنٹ برویات امام صاحب کی وہ حماد سے ہیں ہاں تو حماد تو خود کثیر روایہ نہیں ہیں تو حضرت صاحب کیسے ہوئے اب یہاں ایک ازوقہ ہے بڑا عجیب و غریب وہ یہ وہ کہا ہے لکھنے والوں نے لکھا ہے کہنے والوں نے کہا ہے کہ جی یہ حضرت صاحب کون ابو حفظ کبیر کی مجلس میں کسی نے یہ ذکر کیا ابو حفظ کبیر کی مجلس میں کسی نے ذکر کیا امام شافی اور امام ہاں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا تو انہوں نے کہا یار چھوڑو اساتذہ کی فرس دیکھ لو تو دیکھا جب تو امام شافی رحمت اللہ علیہ کے اساتذہ وہ تو سو ڈیر سو نکلے اور امام ابو نیفہ کے اساتذہ چار ہزار نکلے وائے میرے اللہ امام صاحب کے اساتذہ یہ ہاں اور یہ کہانی لکھی ہے سرخسی نے سرخسی نے یہ کہانی لکھی سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے سرخسی اور ابو حفظ کبیر کے مابین مابین کتنے واسطے ہیں سرخری سرخی شمس الائمہ سرخسی نے اس قول کی کوئی سنت ذکر نہیں کی بلکہ بلکہ علامہ شبلی نے سیرت نومان میں بھی کہا ہے کہ یہ چار ہزار مشائع کی فرست کی روایت یہ محدثین کے اصول پر پوری نہیں اترتی سمجھ گیا بات ہے تو اللہ اکبر بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی مگر امام صاحب سے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ باقی مسائق سے کیسے عطا ہے دوسرے حضرات ہیں تاؤس ہیں ان سے روایت کیسے نکلی بھائی جب وہ حج پر جاتے تھے تو حج میں امام عطا سے ملتے تھے سمجھے نا تاؤس سے ملتے تھے اور حج کے موقع پر سنی ہوئی یہ مرویات امام صاحب کی ہیں لیکن امام صاحب نے اس طرح اسفار باقاعدہ یہ ڈھب نکالتے ہیں دیکھو جی امام صاحب کا یہ استاد یہ فلاں شہر کا ہے یہ استاد فلاں شہر کا ہے اتنے شہروں کو کی خاک چھانی امام صاحب نے اور ان ان سے روایت لی یہ طریقہ ہے طریقہ واردات سمجھے بات یہ طریقہ واردات ہے لیکن سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی بھی محدث نے امام صاحب کے اسفار کا تذکرہ کیا ہے یہ ان حضرات سے روایات لی ہیں تو یہ کہاں لی ہیں مکہ مکرمہ میں حج پر وہ تشریف لے جاتے تھے اور اہل علم سے امام صاحب کی ملاقات ہوتی تھی تو ان سے ملاقات میں جو روایتیں سنتے تھے ان کو وہ آگے بیان کر دیتے تھے تو خیر بات تو لمبی چوڑی ہے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ جیسے یہاں کہا یہ جناب ذکر کیا ہے مناقب موفق موفق نے مناقب میں موافق مکی نے منافق میں مناقب میں اور یہ ذکر کیا ہے اللہ آپ کا بھلا کرے سرخصی نے علامہ سرخسی نے کس میں مبسوط میں اور یہ ذکر کیا ہے کتاب العلم کے مقدمہ میں شیخ مسعود بن شیبہ سندھی نے مسعود بن شیبہ سندھی انہوں نے ذکر کیا ہے یہاں ایک بات اور بتلا دیتا ہوں مسعود بن شیبہ سندھی کا ترجمہ حافظ ابن حجر نے لسان المیزان میں ذکر کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ مجھول ہے یہ مجھول ہے اور اس کی جو کتاب و تعلیم ہے اس میں اس نے امام شافی کے بارے میں اور دوسرے ائمہ کے بارے میں بڑی ہی لنترانیے کی ہیں اچھا اب اس کے بارے میں ان کے نزدیک وہ امام ہے فلاں ہے فلاں ہے کس کے نزدیک ہیں یہ کوسری اور کوسری کی ساری ذریعت جتنی معنوی ہے انہوں نے وہ جی حافظ تو جو ہے وہ کیا ہے اس کا وہ تو احناف کا تذکرہ کرنے میں بڑے بخیل ہیں بڑے یہ ہیں بڑے وہ ہیں بہت کچھ لے دے کی ہے عبدالرشید نومانی نے مقدمہ کتاب التعلیم کے حواشی میں سمجھے بات لیکن ان بیچاروں کو اتنا پتہ نہیں لگا کہ یہ جتنی عبارت ہے یہ در اصل حافظ عراقی رحمتہ اللہ علیہ کی زیل المیزان میں ہے یعنی حافظ نے جو نقل کیا ہے وہ یا رائے دی ہے وہ اپنی نہیں دی حافظ عراقی کی کی ہے حافظ عراقی نے زیل المیزان میں مسعود بن شہبہ کا تذکرہ نقل کیا ہے اور جو کچھ حافظ نے کہا ہے کہ یہ مجہول ہے اور یہ اس کی زبان بڑی لمبی ہے زبان دراز ہے حتیٰ کہ یہ مقدمہ ہے کتاب و تعلیم کا اس میں بھی اس نے امام شافی کو غبی کہا ہے غبی کہا ہے مقدمے میں بلکہ حیران کن بات یہ ہے وہ کہتا ہے یاجب غلا اہل شرک والغرب این يتخذ الإمام أبي أن يتخذ أن يتخذ أبو أبا حنيفة إماما آگے عبارت ہے يجب على يجب على قافة الخلق يجب على قافة الخلق أن يتخذ أبا حنيفة إماما بحيث لا يبغونا ان ہو بدلن یہ اس قسم کے الفاظ ہیں کہ واجب ہے تمام شرک و غرب میں رہنے والے لوگوں پر کہ وہ کیا کریں امام و نفا کو امام مانے امام و نفا کو امام مانے ظلم یہ ہے کہ یہی بات مغیث الخلق میں عبد الملک جوینی نے امام شافی کے بارے میں کہی ہے یہ موضوع نہیں ہے میں کیا کروں آپ سے کیا ذکر کروں یہ دکھ کی باتیں پھر آ جاتی ہیں ضمنً جس میں آپ کا سبق ضائع ہو جاتا ہے تو یہ بات بالکل منوان اس کا جواب دیا ہے مغیس اللہ وہ جو اس نے لکھی ہے نا ترجیح پر امام بھی چھپی ہے قدوسیہ میں چھاپی تھی مولانا عبد الخالق کدوسی صاحب نے بھی فوٹو لے کے چھاپا تھا اس کا جواب پھر کوسری نے لکھا ہے اور کوسری نے یہ جواب دیا ہے کہ انہوں نے تو امام شافی کو کیا بنا دیا نبی بنا دیا کیونکہ تمام انسانوں پر اگر کسی کی تابد، تابداری اور اطاعت واجب ہے تو وہ صرف نبی علیہ السلام ہیں اور یہ اجماع امت کے بھی خلاف ہے اس لیے کہ تمام اہمہ متفق ہیں تمام اہمہ متفق ہیں کہ ایک, ایک عامی آدمی وہ چاہے جس سے مرضی مسئلہ پوچھے امام مالک سے پوچھے امام و نفا سے پوچھے شافی سے پوچھے آمد سے پوچھے اوزائی سے پوچھے لیت سے پوچھے, سے پوچھے یعنی جس سے چاہے یہ اجماع ہے اس مسئلے پر تو گویا عبد الملک نے اجماع کی بھی مخالفت کی ہے اور امام شافی کو کیا بنا دیا ہے نبی بنا دیا اب سوال تو یہ ہے کہ مسعود بن شہبہ نے امام صاحب کو نبی نہیں بنایا اس نے اجماع کی مخالفت نہیں کی یہ ہے مسعود بن شہبہ اللہ معاف فرمائے بات کہاں سے کہاں نکل گئی بات تو اصل یہ تھی کہ دوس امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں یہ کہنے والے کہتے ہیں جی انہوں نے بھی تو باہر کے سفر نہیں کیے اسفار کا ذکر نہیں ہے بھائی اس وقت مدینہ خود مرکز علم تھا سمجھے نا اور یہ مرکز علم اس وقت تک رہا جس وقت بغداد میں دار الخلافہ نہیں بنا جب بغداد دار الخلافہ بنا ہے بنو عباس کے ہاں پھر مدینہ طیبہ کی مرکزیت جو ہے نا وہ کمزور ہوئی ہے وہ بات سمجھے یا نہیں سمجھے لیکن اس سے پہلے یہ اہل کوفہ ہوں آپ کو یہ باتیں ملیں گی علام الموقعین میں یہ امام کوفہ کے علماء ہوں محدثین ہوں وہ روایت سنتے تھے اور جا کے تصدیق کرتے تھے کہاں سے مدینہ تھا یہ